我该犯后父们说懂我了的话父们那公安说懂比了你们有那些فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون And how should I fear what you have set up with him? While you do not fear that you have set up with Allah that for which He has not sent down to you any authority, which then of the two parties is surer of security if you know? اور کیوں کر ڈروں میں ان سے جنہیں شریک ٹھہراتے ہو تم جبکہ نہیں ڈرتے تم اس بات سے کہ شریک ٹھہراتے ہو تم اللہ کا ان کو جن کے لیے نہیں اتاری اس نے تم پر کوئی دلیل اب دونوں فریقوں میں کون زیادہ مستحق ہے دل جمعی کا بتاؤ اگر تم جانتے ہو